أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 62 से उबल्लिगुकुम मैं पहुँचाता हूँ तुम्हें। उबल्लिगु जो है ये फ़ेल मुज़ारी है, कुम साथ ज़मीर है, उबल्लिगु फ़ेल मुज़ारी है। अलिफ जो है ना, इससे अलिफ मुज़ारी की अलामत है। तो अब तो इंशाल्लाह जब आप सीखेंगे ना तो आपको मज़ीद अच्छी समझ आ जाएगी। जितने भी मुज़ारी के लिखवाए थे ना, आप उनको दोबारा देखेंगे तो आपको मज़ा आएगा कि अच्छा हमें पहले तो समझ नहीं आती थी, अब इसकी सीखने के बाद ज़्यादा अच्छी आ गया। उबल्लिगु मैं पहुँचाता हूँ, कुम तुम्हें, रिसालती पैगामात, रिसालतुन की जमा है रिसालात, रब्बी अपने रब की, व अंसाहु और मैं खैर ख्वाही करता हूँ, लकुम तुम्हारी। जैसे वहाँ पे तापिश्तु वाहद मुतकल्लिम की अलामत होती है, मुज़ारे में अलिफ शुरू में जो होता है वो रूट वर्ड से पहले जो अलिफ आ जाता है ना वो वाहिद मुतकल्लिम की अलामत होती है। लकुम तुम्हारी, व आलमु और मैं ज़्यादा जानता हूँ। आलमु अफ़ालु के वज़न पर है, इसम तफ़ज़ील, और ये इस्तेमाल किया जाता है मुकाबले के लिए, और इसमें कि सबसे ज़्यादा मैं जानता हूँ, यानी बाकी चीज़ों का मुकाबले में ये एक चीज़ कफ़ायत कर जाती है। आलमु अफ़ालु के वज़न पर। और अगर आप ये वज़ान याद करें ना, अफ़ालु का वज़न, तो कुरान में जहाँ पे भी अकबर, अहसन और फिर आलम, अफ़अल, अकरम, तो ये जहाँ पे वर्ड्स यूज़ किए जाएंगे आपको फ़ौरन से ये ज़हन में आ जाएगा कि अच्छा यहाँ पे मुकाबला पाया जा रहा है और ये चीज़ की ज़्यादती पाई जा रही है किसी एक शख्स की तरफ। मिनल्लाहि अल्लाह की तरफ से, मा ला तालमून नहीं जो तुम जानते। औ क्या, अजिब्तुम भला तअज्जुब हुआ तुम्हें। अब ये माजी है, अजिब्तुम फ़ाइल फ़ाला के आप गर्दान पढ़े ना, फ़ाल तुम है ना, तो अजीबा फ़ाइला के वज़न पर है, तो अजिब्तुम फ़ाइल तुम। भला तअज्जुब हुआ तुम्हें, अजीब लगा तुम्हें, अन के जा आइकुम तुम्हारे पास, ज़िक्रुन एक नसीहत में, रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, अला रजुलिन एक शख्स पर, मिनकुम तुम में से, लियुंज़िरकुम ताकि वो डराए तुम्हें, ली ताकि युंज़िरा वो डराए कुम तुम्हें, वलितत्तकू और ताकि तुम बचो, वलअल्लकुम और ताकि तुम तुरहमून तुम रहम किए जाओ। फ़कज़्ज़बूहु तो उन्होंने जुटला दिया उसे, फ़ा तो कज़्ज़बू, कज़्ज़बा कज़्ज़बा कज़्ज़बू माजी है, कज़्ज़बू वाओ साकिन लास्ट पे ना, उसकी वजह से पता चला, तो उन्होंने जुटला दिया उसे। फ़अंजयनाहु फ़ा तो अंजयना नजात दी, ना हमने हो उसे, तो ये भी क्या है माजी, अंजयना, वल्लज़ीना और इन्हें जो माअहु इसके साथ है, फिल की कश्ती में, व अग़रक़ना, अग़रक़ना भी क्या है फ़ेल माजी, अग़रक़ना गरक कर दिया हमने। गईन रा कॉफ से है, दलदल को भी कहते हैं डिप करना, किसी चीज़ को डूबना। अल्लज़ीना उनको जिन्होंने कज़्ज़बू जुटलाया, बि आयातिना हमारी आयात को, इन्नहुम बेशक वो कानू थे वो कौमन लोग, अमीन अंधे। इसकी जगह अमीन पढ़ेंगे तो क्या हो जाएगा, आइन की जगह अगर हम अलीफ लगा लेंगे तो आप सोचिए इसकी ट्रांसलेशन में कितना फ़र्क आ जाएगा ना। तो इसीलिए है कुरान की प्रोनाउंसिएशन को सीखना, कुरान को पढ़ना आना चाहिए, ये ना हो कि हम आइन की जगह अलीफ पढ़ दें। अमीन अगर ये कहेंगे तो पूरी आयत का मीनिंग चेंज हो जाएगा ना। बेशक थे वो लोग ईमानदार, यहाँ पे है आमीन, थे वो लोग अंधे। व इला और तरफ आदिन आद के, अखाहू उनके भाई, हूदन हूद को भेजा, कौला उसने कहा, या कौमी ए मेरी कौम, उअबुदू इबादत करो, अल्लाह अल्लाह की, मा लकुम नहीं तुम्हारे लिए, मिन इलाह कोई भी इलाह, गैरुहु सिवाय उसके, अफला क्या भला नहीं, तत्तकून तुम डरते। कौला कहा, अलमलाउ सरदारों ने, लजीना उन्होंने जिन्होंने, कफरू कुफर किया, कफरू भी माजी है,
من قومی اس کی قوم میں سے انا بے شک ہم لنراکا البتہ ہم دیکھتے ہیں تجھے، لا البتہ نرا ہم دیکھتے ہیں کا تجھے، یہ بھی ماضی ہے نرا، لا ارد گرد جو اس کے لام اور کاف ہے یہ تو حرف ہے نا، اللہ تحقیق کے لیے اور کا جو ہے ضمیر لگائی گئی ہے، نرا کیا ہے مضارع، اس میں جمع متکلم ہے اور نون جو ہے اس کی علامت ہے، الف علامت ہوتی ہے واحد متکلم کی مضارع میں اور نون علامت ہوتی ہے جمع متکلم کی، فی صفاحت بے وقوفی میں، سین فا ہا اس کا روٹ ہے، بے وقوفی کو کہتے ہیں، ہلکے پن کو کہتے ہیں اور حقیر سمجھنا، وَإِنَّا اور بے شک ہم لَنَظُنُّكَ لا البتہ نظن ہم گمان کرتے ہیں، یہ بھی مضارع ہے، کا تجھے من الکاذبین جھوٹوں میں سے، قالا اس نے کہا یا قومی اے میری قوم لیسا نہیں ہے بی مجھ میں صفاحت کوئی بھی بے وقوفی، ولکنی لیکن میں تو رسول ہوں من رب العالمین رب العالمین کی طرف سے، ابلغ میں پہنچاتا ہوں تمہیں، ابلغ جو ہے بلغ یبلغ تبلیغ، بالغ بھی پڑھا نا ہم نے آج، بالغ کا مطلب بھی ہوتا ہے پہنچانا، بلغنا پہنچایا ہم نے، ٹھیک ہے، تو ابلغ، اب بلغ جو ہے یہ کیوں استعمال کیا گیا ہے، لام مشدد، عین کلمہ مشدد ہے، با لام اور غین اس کا روٹ ورڈ ہے نا، فا عین لام، تو فا عین لام میں جو عین کلمہ ہے وہ کیا ہے مشدد ہے، تو یہ قاعدہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جب عین کلمہ مشدد ہوتا ہے تو وہ باب تفعیل سے ہے، کچھ آپ ثلاثی مجرد کے ابواب پڑھیں گے تو اس میں آپ نا ہر ایک باب کی ایک خصوصیت پڑھیں گے، اس میں سے ایک باب ہے تقریباً 12 یا 11 باب ہے ابواب ہے، اس میں سے ایک ہے تفعیل، فعل یفعل تفعیل، عین کلمہ جس میں مشدد ہوتا ہے، اب عربی میں یہ تھوڑی سی چینجنگ کیوں کی گئی ہے، ٹھیک ہے، دونوں کا مطلب پہنچانا ہے تو پھر یہ اللہ تعالیٰ نے کیا حکمت ہے، اللہ نے تو ایک حرف اور ایک زبر زیر بھی بغیر کسی وجہ کے ہمیں قرآن میں نہیں ملتی، ایک ایون کہ تشدید آپ دیکھتے ہیں نا وہ بھی بغیر وجہ کی نہیں آتی، تو یہاں پہ عین کلمہ مشدد ہوا اور اس کا باب چینج ہو گیا، باب تفعیل سے یہ ہے، تو جو بھی ورڈز جو ہیں افعال باب تفعیل کے وزن پر آتے ہیں اس کی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ وہ کام بڑی پلاننگ کے ساتھ بڑے اہتمام کے ساتھ کیا گیا ہے، تو بلغ پہنچاتا ہوں میں، ابلغ پہنچاتا ہوں میں، یعنی بڑی پلاننگ اور بڑے اطمینان بڑی احتیاط کے ساتھ آہستہ آہستہ حکمت عملی کو سامنے رکھتے ہوئے پیغام پہنچانا، رسالتی پیغامات، ربی اپنے رب کے، وانا اور میں لکم تمہارے لیے، ناصح خیر خواہ ہوں، امین ایماندار، یہاں پہ امین نہیں ہوگا، کیا ہوگا امین، او عجبتم کیا بلا تعجب ہوا تمہیں، ان کے جا آیا کم تمہارے پاس، ذکر ایک نصیحت، من ربکم تمہارے رب کی طرف سے، علی رجل ایک شخص پر، منکم تم میں سے، لینذرکم تاکہ وہ ڈرائے تمہیں، واذکروا اور یاد کرو، اس جب جعلکم اس نے بنایا تمہیں، جعل ماضی کا ہے، خلفاء جانشین، خالام فا اس کا روٹ ورڈ ہے، اکثر کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، ویسے بیگ کے لیے بھی یوز کیا جاتا ہے، من بعد بعد قوم نوح نوح کے، وزادکم اور اس نے زیادہ دی تمہیں، فی الخلق تخلیق میں، بس طوطن فراخی پھیلاؤ، با سین تو اس کا روٹ ہے، کہتے ہیں پھیلنے کو، وسیع ہونا وسیع کرنا، مسلسل سہولت کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے، فذکروا پس یاد کرو، آلاء نعمتوں کو، للہ اللہ کی، لعلکم فبأی آلاء ربکما تکذبان میں بھی آلاء جو ہے نعمت کے لیے استعمال کیا گیا، لعلکم تاکہ تم تفلحون تم فلاح پا جاؤ، قالو انہوں نے کہا، اجئتنا آ کیا، جئتا تو آیا ہے، نا ہمارے پاس،
लिनाबुदा कि हम इबादत करें अल्लाह अल्लाह की, वहदहू अकेले उसकी ही, व नज़रा और हम छोड़ दें माँ जिनकी गाना थे याबुदू इबादत करते आबाउना हमारे अबाओ अजदाद। फातिना पस लिया हमारे पास, फा पस आता यानी ये आता से है तो ले आना हमारे पास, बिमा उससे जो तईदुना तो धमकी देता है हमें, इन अगर कुंता है तो मेरा सादिकिन सच्चों में से। कौला उसने कहा, किसने कहा? नबी हूद अलैहिस्सलाम ने, कद तहकीक वाक़ा पड़ चुकी अलैकुम तुम पर, मिर रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, रिजसुन नापाकी गंदगी, जुल्म के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, व गज़बुन और गज़ब, रिजसुन असल में रिजस जुल्म था, जा उसका भी अजाब होता है मतलब भारी अजाब, व गज़बुन और गज़ब, अता अतुजादिलूननी आ क्या तुजादिलू तुजादिलूना जो है ये मुजारे है, तुम झगड़ा करते हो, और साथ जो याए मुतकल्लिम है वो है मुझसे, तुजादिलूना क्या तुम झगड़ा करते हो मुझसे, फी अस्माइन चंद नामों के बारे में, सम्मैतुमूहा रख लिया तुमने उनका, सम्मैतुमू रख लिया तुमने हा उनका, अंतुम तुमने, व आबाउकुम तुम्हारे अबाओ अजदाद ने, माँ नहीं नज़्ज़ला उतारी, अब नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु तंज़ील ये भी तफ़ईल के वज़न पर है, और इसका मतलब भी है ये है कि बड़ी हिकमत और प्लानिंग के साथ कोई भी चीज़ अल्लाह ताला ने नहीं उतारी, बिहा इसकी मिन सुल्तानिन कोई दलील, फंतज़िरू बस इंतज़ार करो, इन्नी बेशक मैं माअकुम साथ तुम्हारे, मिनल मुंतज़िरीन इंतज़ार करने वालों में से हूँ। फ़अनजयनाहु वापस अंजयना नजाती ना हमने हो उसे, वल्लज़ीना और उन्हें जो माअहू उसके साथ थे, बिरहमतिन साथ रहमत के, मिन्ना अपनी तरफ से, मिन से ना अपनी तरफ यानी हमने, वक़ता ना और काट दी हमने, दाबिरा जड़, दाबिर जो है दुबुर से है, दाल बारा इसको कहते हैं बैग को, जड़ को, बुनियाद को, फाउंडेशन को। तो अब देखिए ना तदब्बुर भी कुरान की जड़ होती है, वर्ड्स की जड़ होती है, उन तक पहुंचना, तदब्बुर करना। अल्लज़ीना उनकी जिन्होंने कज़्ज़बू जुटलाया, बिआयातिना हमारी आयात को, वमा और ना जानू थे वो मुमिनीन ईमान लाने वाले। नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या अभी तक हम डिस्कस कर रहे थे। उबल्लिगुकुम रिसालति रब्बी व अंसहु लकुम व अअलमु मिनल्लाहि मा ला तअलमून। नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने जब उनको ठुकराया, उनकी बात ना मानी, तो तब नूह अलैहिस्सलाम का क्या रिस्पांस था? उन्होंने बड़ी मोहब्बत के साथ पहले तो ये कहा कि मैं गुमराह नहीं हूँ, मैं तो अल्लाह ताला का नुमाइंदा हूँ। फिर मजीद कहा मैं पहुंचाता हूँ तुम्हें अल्लाह का पैगाम। इस आयत के अंदर ना तबलीग करने के असूल बता दिए गए हैं कि इंसान कैसे लोगों तक अपनी बात पहुंचाए। सबसे पहले मुबल्लिग हो, पहुंचाने वाला हो, उसको पहुंचाना आना चाहिए पैगाम अल्लाह का। और सबसे फर्स्ट चीज़ ये है कि जो पैगाम हो वो अल्लाह का हो, रिसालत रब्बी अपने रब की। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा मैं अपने रब का पैगाम पहुंचाता हूँ, मैं तुम्हारा खैर खां हूँ और मैं तुमसे ज़्यादा जानता हूँ। तो तीन चीज़ें हमें सामने आई कि अंबिया की तबलीग किन तीन प्रोसेस से होके गुजरती है। फर्स्ट स्टेप ये कि वो अल्लाह का पैगाम लेके बाहर निकलते हैं, उनके अंदर लोगों के लिए तड़प होती है, उनके अंदर एक जज्बा होता है, खैर खाई होती है, इखलास होता है लोगों के लिए, कि लोगों को अजाब से बचाना चाहते हैं
اور جنت کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں. اور تیسری چیز علم کا ہونا بھی بہت ضروری ہے. مبلغ کے پاس ان لوگوں سے زیادہ نالج ہونا چاہیے جن کو وہ علم سکھا رہا ہے, جن کو وہ پہنچا رہا ہے. تو پیغمبر کی صفات بتائی گئی, مبلغ ہو, ناصح ہو اور عالم بھی ہو. اب یہاں پہ ایک عام انسان علم کے ساتھ ساتھ اخلاص کو ہائی لائٹ کیا گیا کہ اب علم اگر انسان کے پاس آ جائے لیکن اس اخلاص نہ ہو, انسان کے پاس دوسروں کو سکھانے کی تڑپ موجود نہ ہو, جذبہ نہ ہو, انسان کے دل میں ہمدردی نہ ہو, خیر خواہی نہ ہو, تو آپ کا آڈینس کے ساتھ, اپنی قوم والوں کے ساتھ ایک کنیکشن نہیں بن پاتا. آپ سمجھاتے ہیں کوئی مانے تو ٹھیک ہے, نہ مانے تو آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا. تو یہ سمجھانے کا اور تبلیغ کرنے کا طریقہ نہیں ہے. ایک مبلغ کے اندر اس چیز کی تڑپ ہونی چاہیے کہ وہ اپنے قوم والوں کو, جن کو سمجھا رہا ہے, ان کو بچا سکے, آگ سے بچا سکے, عذاب سے بچا سکے, نقصان سے بچا سکے. تو اس لیے عالم ہونے کے ساتھ ساتھ تڑپ بھی ہونی چاہیے لوگوں کو بتانے کی. جس کے اندر جتنی تڑپ ہوگی اس کے اندر اپنا بھی اتنا عمل ہوگا اور دوسروں کو بھی وہ اتنا سکھائے گا. اکیلا علم لے کے اگر ہم باہر نکلیں گے اصلاح کے لیے تو معاشرے کے لوگوں کے لیے ہمدردی نہیں ہوگی, بس ہم اپنی علمیت جاڑیں گے لوگوں پر, تو اس سے لوگوں کے دل نہیں بدلیں گے. جب تک کسی کے لیے ہمدردی اور نیک جذبات نہیں ہوں گے آپ اس کے لیے نصیحت کر ہی نہیں پاتے. وہ پھر علم رہ جاتا ہے, نصیحت نہیں ہوتی. ہمیشہ نصیحت انسان ان کو کرتا ہے جن کے لیے آپ کے دل میں تڑپ ہوتی ہے. جیسے ایک ماں ہے نا, تو بچے کا نقصان نہیں دیکھ سکتی, اس لیے وہ بچے کی غلط کاموں پر اس کو بار بار نصیحت کرتی ہے. ایک دفعہ غلط کام کرتا ہے تو نصیحت کرتی ہے, پھر غلط کام کرتا ہے پھر اس کو نصیحت کرتی جاتی ہے, بار بار نصیحت کرتی ہے, اور پھر آخرکار بچہ اس کی نصیحتوں سے تنگ بھی آ جاتا ہے. اس لیے اس کا طریقہ کیا سکھایا گیا, ابلغ, باب تفعیل کا صیغہ یہاں پہ استعمال کر کے بات سمجھا دی گئی کہ پیغام جو ہے نا بڑی پلاننگ کے ساتھ اور حکمت عملی کے ساتھ پہنچا رہا ہے, آہستہ آہستہ, محبت کے ساتھ, رفتہ رفتہ, اہتمام کے ساتھ. تو آپ پیرنٹ ہیں یا آپ ٹیچر ہیں یا آپ دوست ہیں, جو بھی ہیں آپ, اگر پہلی چیز کسی کی اصلاح کرنے کے لیے آپ کے پاس تڑپ ہونی چاہیے. اور یہ بھی چیز یاد رکھیں, جو انسان آپ کو نصیحت کرتا ہے نا, یا آپ کو آپ کے اندر کریکشن کرنے کی کوشش کرتا ہے, تو وہ آپ کا خیر خواہ ہوتا ہے. یہ قرآن ہمیں بتاتا ہے. انبیاء خیر خواہ تھے اپنی قوم کے. اور دوسری چیز, پہلے آپ کو علم ہونا چاہیے, اس کے بعد آپ کے پاس اصلاح کے لیے اس کے لیے جذبہ ہو, ان کی نیک جذبات ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ بڑی حکمت کے ساتھ پیغام پہنچائیں. تو ترتیب جو ہے نا یہاں پہ تھوڑی چینج ہے. پہلے کیا ہے کہ حکمت عملی, جو گراؤنڈ ہے, جو آپ نے جس روڈ پہ چلنا ہے وہ روڈ تیار کریں. وہ روڈ کیا ہو, احتیاط, حکمت. پھر اس کے بعد آپ کا دل کا جو گراؤنڈ ہے, دل کی جو زمین ہے, اس میں کیا ہو, خیر خواہی ہو. بولنے سے پہلے یہ دو کام سیکھیں. فرسٹ اسٹیپ, بڑے احتیاط اور حکمت عملی کے ساتھ اسٹیپ اٹھانا نصیحت کے لیے, کیونکہ نصیحت چھوٹا کام نہیں ہے. آپ کی نصیحت کی وجہ سے بعض اوقات لوگ زیادہ ضد میں آ کر غلط کام کرنا شروع کر دیں. کیوں؟ کیونکہ ان کی انا جب چیلنج کی جاتی ہے نا, تو پھر ان کو جب ٹھیس پہنچتی ہے تو پھر وہ بجائے صحیح ہونے کے غلط راہوں پہ چل پڑتے ہیں. اس لیے سمجھانا بھی ضروری ہے. یہ نہیں ہے کہ اگر ہم ان چیزوں کو چھوڑ دیں اور اپنی زندگی آرام سے گزاریں, کیونکہ امت مسلمہ اگر ہمیں فخر اللہ کے رسول کی امت ہونے پر, تو ان کو بہترین امت کہا اس لیے گیا کیونکہ وہ نیکی کو حکم دیتی ہے اور برائی سے روکتی ہے. دو گراؤنڈز تیار کیے, باہر کا اور اندر کا. اور پھر دوسرا یہ ہے کہ اعلم من اللہ ما لا تعلمون, کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے تم سے زیادہ علم دیا ہے. تو یہ بھی علم بھی ہونا چاہیے. تو بغیر علم کے آپ اگر سمجھانا شروع کر دیں تو پھر کیا ہوگا, بجائے آپ لوگوں کو نصیحت کرنے کی, ان کا بھلا کرنے کی, ان کی خیر خواہی کرنے کی, آپ ان کو گمراہ کر دیں گے. خیر خواہی یہی ہے نا, لوگوں کو روشنی دی جائے.
اگر ہم خیر خائی میں لوگوں کو آگ دینا شروع کر دیں بغیر جانے کہ یہ بات صحیح ہے یا غلط ہے تو یہ خیر خائی ہی نہیں ہوگی، یہ تبلیغ نہیں ہوگی. یہ ہے کہ اپنی بات سمجھانا، اپنی بات لوگوں تک پہنچانا کہ لوگ میری بات مانیں بجائے اس کے کہ لوگ اللہ کی بات مانیں. اس لیے پیغام پہنچانے کے لیے ایک یہ بھی اپنے نوٹس میں ایڈ کیجئے کہ پیغام اللہ کا ہو، جو بات ہے وہ انسان اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق ہے، یہ نہ ہو کہ اللہ کے احکامات سے ٹکراتی ہو. تو کس کے لیے ہمیں کیا چیز چاہیے؟ علم حاصل کرنا، قرآن کا بھی اور حدیث کا بھی. اللہ کے رسول پیغمبر کے بعد امت کا کام ہوتا ہے کہ وہ پیغمبر کے مشن کو لے کر آگے بڑھے. اب ہم اللہ کے رسول کی امت ہے اور آخری امت ہے، تو پیغمبر کے بعد ہمارا کام ہے کہ ہم اس مشن کو آگے لے کے بڑھیں. یہ پیغمبر نے پہنچا دیا تو بس کافی نہیں ہو گیا، ہم نے بھی یہ کام پہنچانا ہے. تو اس کے لیے ہمیں گواہ بننا ہے اور ہم نے بہترین امت بننا ہے. تو ان سکلز کے ساتھ ساتھ کمیونیکیشن سکل ہے آپ کے پاس، آپ پلاننگ اچھی کر لیتے ہیں، لیکن اپنے علم میں بھی اضافہ کریں. اور علم اضافے کے لیے 2 چیزیں ہیں جن کی طرف رجوع کرنا ہے، قرآن اور حدیث. ان دونوں کو پکڑ لیں گے تو حقیقی علم تک پہنچیں گے، اور یہ ضروری ترین ہے. ایک ہوتا ہے آپشنل، یہ ضروری ہے. قرآن اکیلا سمجھیں گے، حدیث کو چھوڑے بنا تو قرآن کی بھی سمجھ نہیں آئے گی، کیونکہ قرآن اور اس کی گراؤنڈ پہ، اس کے بیک پہ جو ایکسپلینیشن ہے وہ حدیث ہے. تو اس لیے پوری شریعت کو سمجھنا ہو تو حدیث کے بغیر قرآن نہیں سیکھ سکتے. اس لیے جتنی امپورٹنس ہم قرآن کو دیتے ہیں حدیث کو بھی دیں. تو اعلم من اللہ ما لا تعلمون، تبلیغ کے مشن میں، دعویٰ کے مشن میں ہمیں علم بھی حاصل کرنا ہے. اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے عزم کرتے ہیں، ارادہ کر لیتے ہیں نا اللہ ہمیں بہت زیادہ علم دے دے تاکہ ہم حقیقی علم لوگوں تک پہنچا سکیں. اب دیکھیے کتنے لوگ ایسے ہیں ہمارے ارد گرد، ہمارے گھر میں بہت سے مسائل زندگی میں آ جاتے ہیں، کتنا قرآن اور حدیث کی طرف رجوع کیا جاتا ہے. اچھا اس مسئلے کے بارے میں اللہ نے کیا کہا، اللہ کے رسول نے کیا کہا، چلو میں اسلام میں یا قرآن حدیث میں اس کا حل ڈھونڈتی ہوں. حل اس میں سے ڈھونڈے ہی نہیں جاتے، جا کے کسی انسان سے پوچھ لیا جاتا ہے اور جو وہ بتاتا ہے چاہے وہ شریعت کے مطابق ہو یا نہ ہو ہم اس کو حرف آخر مان لیتے ہیں. تو ہمیں تھوڑا اس میں سٹیپس لینے چاہیے، حدیث کی جانب اور قرآن کی جانب اپنے قدم بڑھانے چاہیے. او عجبتم ان جاءکم ذکر من ربکم، تو نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو کہا جب یہ کہ میں تو یہ کام کرتا ہوں تو تمہیں کیا تعجب ہے کہ تمہارے پاس ایک شخص، ایک انسان نصیحت لے کے آیا ہے، تم اس بات پہ حیران ہو، اس بات پہ حیرانگی کا اظہار کر رہے ہو. اس میں تو کوئی حیرت کی بات نہیں ہے، اس میں کسی قسم کا تعجب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو ہی نبی بنا کر بھیجا ہے. تو یہی بات آج کا مسلمان بھی کرتا ہے. کیسے؟ تھوڑا سا چینج کرتا ہے، لیکن پیچھے نیت یہی ہے کہ نبی جو ہے وہ انسان نہیں ہو سکتے. آج کا مسلمان کہتا ہے کہ انبیاء جو ہے وہ انسان اور بشر نہیں ہو سکتے، جو نبی ہو وہ انسان کیسے ہو سکتا ہے؟ دونوں کی بات تو سیم ہے. وہ کہتے تھے کہ ایک انسان کو اللہ نے نبی بنا کے بھیجا، ہم نہیں مانتے. ان کے سامنے جیتا جاگتا ایک نبی تھا. اور آج کا مومن مسلمان یہ کہتا ہے اچھا نبی پر یقین ہے کہ انبیاء آئے، اللہ نے بھیجا، لیکن سمجھتا ہے کہ انبیاء جو ہے وہ انسان نہیں ہو سکتے. تو دونوں کے لیے ایک ہی جواب ہے کہ تم اس چیز کے بارے میں تعجب کا شکار کیوں ہو کہ اللہ نے ایک انسان کو نبی بنا کر بھیجا. اگر یہ انسان نبی نہ ہوتا تو پھر انسان کو سمجھ ہی نہ آتی، کیونکہ نبی جو ہے اس لیے بھیجا گیا انسان تھا کہ وہ نمونہ بنے، تمہیں خبردار کرے، تم اللہ سے ڈرو، تم پہ رحم ہو جائے. فرشتے یا کسی اور مخلوق کو بھیجنے سے یہ مقصد کبھی بھی حاصل نہ ہوتا، کیونکہ ان سے مسٹیک نہ ہوتی تو کنفیوز ہو جاتے، کسی تو کوئی غلطی نہیں ہوتی اور ہم سے ہو جاتی اور احساس کمتری کا شکار ہو جاتے. انبیاء بھی معصوم ہیں، ان سے بھی کوئی مسٹیک نہیں ہوتی، لیکن بشری تقاضے جو فطرتی طور پر انسان کے ساتھ چیزیں ہوتی ہیں کہ انسان ہونے کے ناطے، جیسے کہ کھانا پینا یہ کمزوری ہے نا، قضائے حاجت کے لیے جانا یہ کمزوری ہے، پھر سونا، اور اسی طرح جو اس دنیا سے چلے جانا، تو یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ یہ انسانوں کے ساتھ ہوتا ہے. فَكَذَّبُوهُ
फ़अंजयना, तो उन्होंने जुटला दिया, तो फिर नजात दी हमने उन्हें जो उसके साथ थे और उसको खुद को। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पहले भी इस आयत में बता दिया है कि अंबिया को इसलिए अल्लाह ताला ने भेजा ताकि तुम बचो और तुम पे रहम किया जाए। तो अब रहम किस पे होगा, निजात किसको मिलेगी, जो नबी के ग्रोह में शामिल हो जाएगा। अंबिया की दावत कबूल कर लेने से दिलों में तकवा पैदा होता है और यही तकवा फिर अल्लाह की रहमत का सबब बनता है। जो इंसान अल्लाह से डर जाता है अल्लाह फिर उस पर रहम फरमाते हैं। और वो लोग जो डर गए थे फिर क्या किया, जब उन पर अजाब आया, पानी का तूफान आया, नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती तैयार की थी। उस कश्ती के बारे में बहुत से लोगों के मुख्तलिफ नज़रियात हैं। जैसे कि कुछ रवायात में हमें मिलता है कि उसकी 3 मंजिलें थी, उसका जो तूल है यानी उसकी लंबाई 300 हाथ थी और उसकी जो चौड़ाई है वो 50 हाथ और ऊंचाई 30 हाथ थी। ये सही नहीं है, गलत भी नहीं कह सकते, सही भी नहीं कह सकते, इन बातों की कोई दलील नहीं है। ठीक है, तो तुरात में कुछ चीज़ें हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि वो किताबें तो उनकी करेक्शन जो है वो करेक्ट नहीं है, सही नहीं है, अपनी हालत में महफूज नहीं है, इसलिए उनके बारे में कोई एक दलील या पुख्ता बात नहीं कही जा सकती। इसी तरह उन रवायात में ये भी आता है कि ये कश्ती 5 माह तक मुसलसल चलती रही। इसके बारे में भी कोई तकज़ीब और कोई तस्दीक का ज़रिया नहीं है। लेकिन दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में अगर हम थोड़ा सा, जैसे आज के दौर में लोगों ने रिसर्च किया, तो पता चला कि आज भी उस तूफ़ान के असरात उन इलाकों के अंदर मौजूद हैं। तो अल्लाह ने क्या किया कि जो लोग कश्ती पे सवार हो गए थे, वल्लज़ीना मअहू फिल फुल्की व अग़रक़ना, जिन लोगों ने नूह अलैहिस्सलाम के साथ कश्ती में सवार होकर अल्लाह ताला की इबादत और उस पर ईमान लाया था, अल्लाह ने उनको बचा लिया। अल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना व अग़रक़ना अल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना, और जिन लोगों ने जुटलाया था उनको गर्क कर दिया गया। क्यों गर्क कर दिया गया? क्योंकि वो अंधे थे, वो दिल के अंधे थे, दिल से उन्होंने अल्लाह की कुदरतों को, अल्लाह की हिकमतों को देखा ही नहीं था। इस वजह से क्या हुआ, उनको गर्क कर दिया गया। हालांकि उनकी तादाद ईमान लाने वालों से ज़्यादा थी। ईमान लाने वाले तकरीबन कहा जाता है कि 80 लोग थे। तो 80 लोग और पूरी कौम, पूरे बाकी जितनी भी दुनिया थी उस वक़्त पूरे ज़मीन पर जितने भी इंसान थे, सब के सब काफिर थे और उनको गर्क कर दिया गया। इससे एक कायदा हमें समझ में आती है कि कुछ लोग कहते हैं ना, अभी रिसेंटली मुझसे एक क्वेश्चन किया, अच्छा ये सारे लोग जो हैं ये गलत काम कर रहे हैं, तो क्या लोगों को पता नहीं था, या फिर कोई ना कोई तो इसके बारे में थोड़ी सी रुखसत होगी जिसकी वजह से लोग जो हैं ये काम करते जा रहे हैं। हम समझते हैं मेजॉरिटी इज़ अथॉरिटी, लेकिन ये जुमला गलत है। मेजॉरिटी इज़ नॉट अथॉरिटी। मेजॉरिटी जो है वो अथॉरिटी नहीं होती। अक्सर लोग जो हैं वो जानकर भी अमीन होते हैं, अंधे होते हैं, उनको समझ ही नहीं आती। तो अल्लाह ताला इंसान की अमल को देखते हैं, इंसान की तादाद को नहीं देखता। हमेशा हम लोग इम्प्रेस होते हैं जिसकी तरफ ज़्यादा लोग हैं वो सच्चा है, उसके पास तादाद ज़्यादा है, उसको मानने वाले लोग ज़्यादा हैं, इसका मतलब इसकी बात ठीक है, इसके फॉलोअर्स ज़्यादा हैं, इसके सब्सक्राइबर्स ज़्यादा हैं, मिलियंस हैं। हो सकता है वो मिलियन सब्सक्राइबर वाले की बात जो है वो सच्ची ना हो। ये तो हमने लोगों की तादाद की वजह से किसी को जज नहीं करना, हमने देखना है कि लोगों की बात कुरान हदीस के मुताबिक है कि नहीं। तो उसके लिए हमें खुद इल्म हासिल करना पड़ेगा। हम किसी के बारे में बगैर इल्म के कोई फैसला कर ही नहीं सकते, ना किसी को अच्छा कह सकते हैं ना किसी को बुरा कह सकते हैं। इसलिए मेजॉरिटी के पीछे भागने की बजाय इंसान को अपने नॉलेज को बढ़ाना चाहिए। अल्लाह अमल देखता है और जो अमल करते हैं अल्लाह उन बंदों का साथ भी देते हैं।